الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو آج کل ہمارے ملک میں اور ہمارے معاشرے میں ایک موضوع ہے جس کے اوپر گفتگو کا اور فکروں کا سلسلہ چل رہا ہے اور وہ ہے مسلمان لڑکیوں کا غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ رشتہ کرنا. فکری اور تہذیبی اعتبار سے مسلمان لڑکیوں کا گویا ارتداد اختیار کر لینا یقیناً یہ قابل فکر مسئلہ ہے، اور بہت سے علماء نے، امت کے مصلحین اور خیر خواہوں نے بہت پہلے سے توجہ دلائی ہے. خاص طور پر حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اس زمانے میں سب سے زیادہ فکری اور تہذیبی ارتداد کی ہوا چلی ہوئی ہے، اس کا طوفان ہے، اس کا مقابلہ کرنا چاہیے، اس کی فکر کرنا چاہیے. لیکن ہم لوگ چونکہ اپنی معمول کی زندگی میں مگن ہیں اور کچھ دینی حلقوں کو چھوڑ کر کہ جن کو دین کی فکریں ہیں، امت کی فکریں ہیں، عام مسلمانوں کے اندر کوئی فکر نہیں ہے، وہ اپنی عام زندگی میں مگن ہیں، اس وجہ سے انہوں نے ان باتوں پر کوئی توجہ نہیں دی. اس کے برے نتائج ظاہر ہو رہے ہیں. اب بھی وقت ہے کہ ہم اس کے اوپر روک لگائیں، فکر کریں. اس سلسلے میں آج کل گفتگو ہو رہی ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں، مضامین لکھے جا رہے ہیں، اور جو مصلحین ہیں وہ اہم اہم باتوں کی نشاندہی فرما رہے ہیں، اور کچھ جذباتی لوگ ہیں جو بہت جذباتی باتیں کر رہے ہیں، لیکن محض جذباتی باتوں سے ان مسائل کا حل نہیں. جو سنجیدہ اہل علم ہیں، اہل صلاح ہیں، ان کی باتوں پر توجہ دی جائے اور عملی قدم اٹھائے جائیں، تب اس صورتحال کی درستگی ہو سکتی ہے. آج ہمارے شہر میں ہمارے ملک نہیں بلکہ پوری دنیا میں ممتاز علماء میں ہیں حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکات ہوں، انہوں نے بھی اس عنوان پر مضمون تحریر فرمایا، اور حضرت مولانا نے چار اسباب بنیادی طور پر بتائے اور ان کی نشاندہی فرمائی کہ ان اسباب کی وجہ سے یہ نتیجے برآمد ہو رہے ہیں. ان میں سے پہلی چیز مولانا نے ذکر فرمائی، مصرفانہ شادیاں ہیں ہماری جو بہت مہنگی ہو گئی ہیں، وہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. اسی طرح سے لڑکوں کا تعلیم میں پیچھے رہنا، لڑکیوں کا تعلیم میں آگے بڑھ جانا، یہ بھی ایک سبب ہے. اور تیسرا مخلوط تعلیم ہے. چوتھے مخلوط ملازمتیں ہیں، نوکریاں ہیں. بنیادی طور پر مولانا نے یہ چار اسباب ذکر فرمائے ہیں. پہلی چیز جو مولانا نے ذکر فرمائی وہ مصرفانہ تقریبات ہیں شادی کی،
مہنگی شادیاں ہیں. اس قسم کے جو حالات و واقعات پیش آ رہے ہیں اس کے اسباب کئی ایک ہیں. ایک طبقہ ایسا ہے جو دنیاوی تعلیم میں اور دنیا کی محبت میں ایسا منہمک ہے کہ اس کے نزدیک دین اور ایمان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، عقیدے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، بس ان کو اپنے مال چاہیے اور دنیا چاہیے. وہ لوگ تو ایک اپنا آزادانہ راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں. لیکن معاشرے میں ایک طبقہ ایسا ہے جو ایسا نہیں ہے، اس کو دین کی فکر ہے، ایمان کی فکر ہے، لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں جو مجبور کر دیتی ہیں اور اس کے نتیجے میں بے احتیاطی ہوتی ہے اور پھر اس کے غلط نتیجے برآمد ہوتے ہیں. دیکھیے، کچھ تو نوکریاں جو کر رہی ہیں بعض لڑکیاں بہت پڑھی لکھی ہیں، ان کا معاملہ تو الگ ہے کہ ان کا تو ذہن ہی بدل گیا ہے، ذہنیت ہی ان کی بنیادی طور پر بگڑ گئی ہے، ان کے نزدیک ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. لیکن ایک جو متوسط قسم کا طبقہ ہے اور اس طبقے کی لڑکیاں جو باہر جاتی ہیں، وہ کسی شوق میں نہیں جاتی بلکہ مجبوری میں جاتی ہیں. عام طور پر آپ کو دواخانوں میں لڑکیاں کام کرتی ہوئی نظر آئیں گی، سپر مارکیٹوں میں نظر آئیں گی، دکانوں میں نظر آئیں گی، ڈائگنیسٹک سینٹرز میں نظر آئیں گی، مختلف قسم کے دفاتر میں نظر آئیں گی. آپ غور کی نظر سے دیکھیے اور یہ بتائیے کہ یہ لڑکیاں کیوں گئی ہیں نوکری کے لیے، گھر سے باہر کیوں گئی ہیں؟ ایک سپر مارکیٹ میں، ایک دواخانے میں، ایک میڈیکل سینٹر میں، ایک آفس میں، جہاں غیروں کے ساتھ اختلاط، میل جول، دن چار چار چھ چھ آٹھ آٹھ گھنٹے اٹھنا بیٹھنا، یہ سب کرنے کے لیے یہ لڑکیاں وہاں کیوں گئی ہیں؟ شوق سے یا مجبوری سے؟ کیا چیز ہے ان کو لے جانے والی؟ آپ اگر غور سے دیکھیں گے اور انصاف سے بتائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ ساری کی ساری تقریباً مجبوری سے گئی ہے. ان کی شادیوں کے دور تک آثار نہیں ہیں. کوئی باپ بھی اپنی بیٹی کو آفس میں نہیں بھیجنا چاہتا ملازمت کے لیے، مارکیٹوں میں نہیں بھیجنا چاہتا، دواخانوں میں نہیں بھیجنا چاہتا. لیکن جب اس باپ کے سامنے کوئی راستہ نہیں ہے، اس کے پاس شادی کے اسباب نہیں ہیں، بچیوں کی شادی کے دور تک آثار نہیں ہیں، کچھ عرصے کے بعد شادی کرنا ہے تو اس کے لیے بھی بڑا مال جمع کرنا ہے جو خود باپ کی طاقت سے باہر ہے، تو بچی کو کمانے کے لیے بھیجنا ہے. پھر روزمرہ کی زندگی گزارنا بھی بسا اوقات مشکل ہے، تو گھر میں بچیاں بیٹھی رہیں گی تو گھر کا گزارا بھی کیسے ہوگا؟ روز بروز بڑھتی ہوئی مہنگائی اور حالات کی سنگینی ان کو مجبور کر دیتی ہے اور وہ باپ مجبوراً بھیجتا ہے. ہمارے کسی نوجوان کو اگر کوئی مسلمان لڑکی کسی غیر مسلم کے ساتھ نظر آ جائے، ایک بار میں شانتی نگر کے پاس سے آ رہا تھا تو ایک ہنگامہ سا ہو رہا تھا، سیل فون پڑا ہوا تھا، ایک مار پیٹ ہو گئی تھی. کچھ پوچھا میں نے کیا ہوا تو بتایا گیا کہ بھئی کوئی غیر مسلم کے ساتھ کوئی مسلمان لڑکی تھی تو ہمارے بہادروں نے اپنی بہادری کے جوہر دکھائے. اور اچھا ہے، ہونا تو چاہیے غیرت کا جذبہ، مگر ذرا اس کو صحیح رخ دینے کی ضرورت ہے اور صحیح وقت پر استعمال کرنے کی ضرورت ہے، وہ میں آپ سے عرض کروں گا. بہت ہونا چاہیے غیرت کی بات ہے. تو ہمارے نوجوانوں کو کوئی ایسا نظر آ جائے تو وہ رد عمل اپنا دکھاتے ہیں، نیکلس روڈ پہ نظر آ جائے، کہیں کسی پارک میں نظر آ جائے، مگر وہ ہمارے نوجوان جنہوں نے اس لڑکی کو پکڑا اور لڑکی کو مارا یا لڑکے کو مارا، یہ نوجوان جب خود شادی کرنے کے لیے کا موقع آتا ہے اس کا تو یہ حریص اور لالچی بن جاتا ہے. یہ وہاں بہادری کے جوہر دکھاتا ہے لیکن شادی کے موقع پر یہ کہتا ہے کہ نہیں، ہمارے
ماں باپ نہیں مان رہے ہیں, بھائی نہیں مان رہا, دوست نہیں مان رہے ہیں, رشتہ دار نہیں مان رہے ہیں, لہذا ایسی شادی کرتا ہے کہ جس شادی سے لڑکی والوں پر بدترین ظلم ہوتا ہے. تم اس لڑکی کو یا اس لڑکی کے ساتھ پھرنے والے کو آج مار رہے ہو اور بہادری دکھا رہے ہو, مگر اس لڑکی کو یہاں پہنچانے کے تم ذمہ دار ہو. اس لڑکی کے باپ نے شوق میں نہیں بھیجا تھا اس کو باہر, مجبوری میں بھیجا تھا, اس کو مجبور تم نے کیا. اگر تم واقعی بہادر ہو تو تم شادی کے موقع پر اپنی بہادری دکھاؤ, وہاں کیوں چوہے بن جاتے ہو, یہاں شیر نظر آ رہے ہو اور وہاں پر چوہے بن جاتے ہو, وہاں دکھاؤ بہادری اپنی. آپ اگر اسباب کا علاج نہیں کریں گے تو صرف واٹس ایپ پہ لکھ دو, مضمون لکھ دو, تقریریں کر دو, کیا حاصل ہونے والا ہے اس سے؟ کچھ حاصل. آج امت اسی میں مشغول ہے. اور اسباب اپنی جگہ پر ہیں, میں اور اسباب کا انکار نہیں کر رہا ہوں, مگر میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ مڈل کلاس کی جتنی لڑکیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں باہر, اور آپ کا آپ ان کا فیملی بیک گراؤنڈ دیکھ لیجیے کہ کیا دینی اعتبار سے آزاد ہیں وہ؟ نہیں ہے. کیا ان کے ماں باپ کے اندر کوئی احساس نہیں ہے, غیرت نہیں ہے, حیا نہیں ہے؟ نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے, بلکہ ان کے ماں باپ میں دینداری ہے, ان کے اندر بھی ایک طرح کی دینداری ہے, مگر ماحول ایسی چیز ہے کہ انسان کو بگاڑ دیتا ہے. اچھا ماحول اچھا کرتا ہے, برا ماحول بگاڑ دیتا ہے. وہ لڑکیاں شوق سے نہیں آئیں, نہ ان کے ماں باپ نے شوق سے بھیجا, اور بلکہ اولاً تو وہ لڑکیاں بھی آنے سے جھجکتی رہی ہوں گی, لیکن کچھ وقت کے بعد وہ جھجک ان کی دور ہو جاتی ہے. ایک بہت بڑی تعداد لڑکیوں کی اسی طرح سے باہر آ رہی ہے, اور وہی غیروں کا لقمہ تر ہے. باقی جن کے پاس مال ہے, جن کے پاس تعلیم ہے, وہ اپنی مرضی سے کر رہی ہیں جو کر رہی ہے, وہ مجبوری سے نہیں کر رہی ہے وہ, لیکن یہ وہ طبقہ ہے جو مجبوری کی وجہ سے اس میں مبتلا ہو رہا ہے, اور اس کو مجبور کرنے والا خود مسلمان معاشرہ ہے, خود مسلمانوں کا سماج ہے, مسلمانوں کے غلط رسم و رواج ہیں. حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب کی ایک بات نقل کرتا رہتا ہوں. ایک دو سال پہلے عیدگاہ بلالی میں یہیں پر مولانا نے فرمایا تھا کہ بعض لڑکیاں جو نو مسلم ہیں یا غیر مسلم ہیں مگر ہم سے کچھ تعلق رکھتی ہیں, مانوس ہیں اور پڑھی لکھی ہیں, اچھے گھرانوں کی ہیں, وہ لڑکیاں یہ کہتی ہیں کہ اگر اس ملک کے مسلمان اور خرابیاں اپنی جگہ پر ہیں, اس ملک کے مسلمان اگر صرف شادی کے معاملے میں سچے مسلمان ہوتے تو لاکھوں غیر مسلم لڑکیاں اسلام کے دامن میں پناہ لینے کے لیے تیار ہیں, مگر شادی کے معاملے میں ہندو بن گئے ہم. ہم سے کہا جا رہا ہے ہندو بنو تو ناگوار ہے ہم کو, گھر واپسی کی کوئی بات کرتا ہے تو ناگوار ہے ہم کو, ہم شادی کے معاملے میں کیوں ہندو بنے ہوئے ہیں؟ کیا نہیں ہے؟ اسی لیے شادیاں دین کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں, سنت کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں, شادی شرعی ہے یا نہیں ہے, اس کو جانچنے کا معیار بھی اکثر عرض کرتا رہتا ہوں میں. شادی شرعی ہے, شادی سنت کے مطابق ہے, اس کو جانچنے کے لیے یہ مت دیکھو کہ مسجد میں شادی ہو رہی یا نہیں ہو رہی, مولانا کا بیان ہو رہا یا نہیں ہو رہا, حضرت کا خطبہ ہو رہا یا نہیں ہو رہا, فلاں قبلہ کی دعا ہو رہی یا نہیں ہو رہی, سب پھینک دو ان چیزوں کو بازو, کوئی معیار نہیں ہے اس میں سے, اس میں سے کوئی معیار نہیں ہے. اگر تم یہ جانچنا چاہتے ہو کہ یہ شادی اسلام کے طریقے پر ہے یا ہندوانہ طریقے پر ہے, تو اس کو جانچنے کا معیار اللہ کے گھر میں بیٹھ آپ سے بالکل دو ٹوک عرض کر رہا ہوں, رکھ لو محفوظ کر کے اس کو. جس شادی میں لڑکی والوں پر جتنا بوجھ ڈالا گیا وہ اتنی ہندوانہ شادی ہے. یہ مت دیکھو حضرت آئے, مولانا آئے, امیر صاحب آئے,
سب دھوکے ہیں نفس کے, کسی کے بیان سے, کسی کی دعا سے کچھ نہیں ہے. شادی شرعی ہے, شادی اسلام کے طریقے پر ہے. اسے جانچنا ہو تو ایک ہی معیار دے رہا ہوں آپ کو میں, بس آپ یہ دیکھو لڑکی والوں پر کتنا بوجھ ڈالا گیا. جس شادی میں لڑکی والوں پر جتنا بوجھ ڈالا گیا اتنی ہندوانہ, اور جتنا ان کو بوجھ سے سبکدوش کیا گیا اتنی اسلام کے مطابق ہے وہ شادی. آج بھی عرب ملک میں خرابیوں کے باوجود, کمیوں کے باوجود, لڑکی والا اپنی جیب کا ایک ریال نہیں خرچ کرتا, ایک ریال نہیں خرچ کرتا. سچ کہہ رہا ہوں آپ سے. بعض لوگ سمجھتے ہیں نہیں وہاں بھی بہت دعوتیں ہوتی ہیں. جی ہوتی ہیں دعوتیں. کیسی ہوتی ہیں معلوم ہے؟ آپ کی طرح 11,000 روپے کے مہر پہ لڑائی نہیں ہوتی وہاں. 50,000 ریال کا, 1,00,000 ریال کا, 5,00,000 ریال کا مہر نقد ایڈوانس وصول کیا جاتا ہے. قاضی کے پاس بیٹھ کے کتنا 11,000 2 دینار لڑ لیتے نہیں بیٹھتے. پہلے سے جو طے ہوتا ہے, جس کی جیسی استطاعت ہے, کوئی 10,000 ریال دیتا ہے, کوئی 50,000 ریال دیتا ہے, کوئی 1,00,000 ریال دیتا ہے, کوئی 5,00,000 ریال دیتا ہے, اور یہ مہر نقد اور ایڈوانس لڑکی کو, لڑکی والوں کو دینا پڑتا ہے. لڑکی والے جو کچھ کرتے ہیں اسی پیسے سے کرتے ہیں, اس سے کرنے کے بعد بچا کے رکھتے ہیں, وہ بھی خرچ نہیں ہو جاتا پورا. ساری دعوتیں کر لینے کے بعد اس سے بچا کے رکھتے ہیں. اس لیے کہہ رہا ہوں ایک ریال بھی آج بھی عرب ملک میں لڑکی والا اپنی جیب کا نہیں خرچ کرتا. خالی ہم لوگ جذبہ دکھائیں, غیرت دکھائیں تو یہ کافی نہیں ہے. یہ غیرت جھوٹی ہے. آپ کو اگر مسلمان لڑکی کے غیر کے ساتھ جانے پہ غیرت ہے تو اس غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنی شادی اسلام کے مطابق بنا دیجیے. آپ شادی کے معاملے میں مسلمان بن جائیے. اس میں آپ کیوں ہندو بن گئے ہیں کہ آپ پورا ان کا طریقہ اختیار کر رہے ہیں اور انہی کے طریقے کے اوپر شادیاں شاندار کر کے بعد میں بھائیاں بولتے بابا ہمارے بہنوں کے شادی میں بہت خرچ کر دیے تھے, اب ترکے میں نہیں ملتا. تو یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ ہندوانہ طریقہ نہیں تو اور کیا ہے؟ شادیوں میں بہت دے دیے تھے, اب نہیں ہے کچھ بھی. یہ کون ہے؟ یہ کس کا طریقہ ہے؟ یہ ہندوانہ طریقہ. ہندوؤں کے پاس یہی ہے کہ بچی جب گھر سے جاتی ہے تو اس کو جتنا دان جہیز دے سکتے ہو دے دو اس کو, اس کے بعد اس کا باپ کے ترکے میں کوئی حصہ نہیں ہوتا. اور ابھی یہ جو قانون بنا ہے ہمارے ملک میں, یہ تو ابھی 10-20 سال پہلے قانون بنا ہے کہ ترکے میں لڑکی کو حصہ ملنے کا ہندوؤں کے پاس بھی, ورنہ ان کے پاس نہیں تھا بالکل. یہ بھی ابھی بننے والا قانون. تو ہم اگر چاہتے ہیں تو پہلے ہم اسباب پر نظر رکھیں اور ان اسباب کو دور کریں, شادی کو آسان بنائیں. اور گزشتہ بھی ایک بات میں نے عرض کی تھی جب میں نے وہ حدیث سنائی تھی کہ 3 چیزیں ایسی ہیں جن میں جلدی کرنے کا حضور نے حکم فرمایا, جب رشتہ مہیا ہو جائے تو نکاح جلدی کر دو. اس میں بھی میں نے عرض کیا تھا کہ بہت سے لوگ جو اس وجہ سے انتظار میں ہیں کہ جب تک ہماری بچیوں کی شادیاں نہ ہو جائیں ہم اپنے بچوں کی شادی نہیں کریں گے, لڑکوں کی شادی نہیں کریں گے, ان سے خاص طور پر کہوں گا میں اللہ کے لیے وہ اپنے جذبات کو قربان کریں اور وہ ہمت کریں اور وہ یہ طے کریں کہ بھئی بچی کے لیے جو مجبوراً جو کچھ کرنا ہے اس کا انتظام ہے, مگر بچوں کی شادیاں اپنے وقت پہ کر دیں گے. آپ دوسروں کی فکر دور کرو, اللہ تعالیٰ آپ کی فکر کو دور کرے گا, اللہ آپ کی فکر کو. اور اگر ایسا کرنے لگیں گے نا آپ, تو آپ جب رشتہ ہمت کر کے کریں گے تو آپ کی بچیوں کے لیے بھی رشتے آئیں گے اور انشاءاللہ ہزاروں رشتے ہو جائیں گے انشاءاللہ. اس لیے یہ صحیح چیز نہیں ہے. یہ جو لوگ روکے ہوئے ہیں اس وجہ سے کہ جب تک بچیوں کی شادیاں نہ ہوں بچوں کی نہیں کریں گے, ان کو اس سلسلے میں غور کرنا چاہیے اور صحیح راستہ اختیار کرنا چاہیے اور ہمت کر کے اپنے بچوں کی بھی شادیاں کر دینا چاہیے,
انشاءاللہ اس سے امت میں بہت سارے لوگوں کا مسئلہ حل ہوگا. آج ہم نے شادی کو مہنگا بنا دیا, لڑکی والوں پر بوجھ ڈال دیا. ایک واقعہ ایک جگہ کا بعض وقت سنایا بھی ہوں میں کہ ایک لڑکی تفریح کے مقامات پر نظر آ رہی تھی, کئی سال پہلے کی بات ہے, یہ تقریباً 10-15 سال پہلے کی بات سنا رہا ہوں میں آپ کو. ایک لڑکی ایک ضلع میں, مجھے جگہ کا نام معلوم ہے, میں نام نہیں لے رہا ہوں, باقی کوئی ایسی ویسی بات نہیں ہے, محفوظ ہے میرے ذہن میں کہاں ہوئی کس سے ہوئی بات, وہ تفریحی مقام کون سا ہے سب, تو میں ایسی کوئی بنی ہوئی کہانی نہیں سنا رہا ہوں آپ کو. میں وہاں جاتا تھا بکثرت, تو وہاں معلوم ہوا کہ صاحب اسی محلے کی ایک لڑکی, وہ ایک جگہ ایک تفریحی مقام ہے, وہاں کئی مرتبہ نظر آئی, غیروں کے ساتھ بھی نظر آئی. تو کچھ وقت کے بعد محلے کے لوگوں نے, بعض سمجھدار لوگ لڑکی کے باپ کے پاس گئے, جب پانی سر سے اونچا ہونے لگا اور بار بار تذکرہ اس بچی کا آنے لگا, تو گئے کہ جا کے لڑکی کے والد سے کہا کہ بھائی ہم تو کہنا نہیں چاہ رہے تھے آپ سے, بہت دنوں سے سن رہے ہیں, مگر چونکہ بہت کثرت سے باتیں آ رہی ہیں اس وجہ سے مجبوراً آپ سے بولنے آئے ہیں, آپ ذرا اپنی بچی کی نگرانی رکھیے, اس وجہ سے کہ آپ کی بچی فلاں فلاں جگہوں پر بار بار نظر آ رہی ہے اور ہم لوگوں کو بھی سن کے تکلیف ہو رہی ہے اس سے. تو اس لڑکی کے باپ نے جو کہا وہ ان کے, یا یوں سمجھیے ہم سب کے لیے ایک تماچا ہے. اس لڑکی کے باپ نے کہا کہ دیکھو بھائی میری بچی کی عمر بہت بڑھ گئی ہے اور میں نے ایک وقت تک اس پر بہت کنٹرول کیا, لیکن میں کیا کروں, میں تو رشتہ کرنا چاہتا ہوں مگر جو آتا ہے اتنا بڑا منہ کھول کے آتا ہے. لڑکی کا باپ یہ کہہ رہا ہے میں کیا کروں, میں برسوں فکر کرتا رہا مگر جو آتا ہے اتنا بڑا منہ کھول کے آتا ہے اور میں اتنا منہ بھر نہیں سکتا, میں مجبور ہو گیا ہوں, اب بوڑھا ہو گیا ہوں میں اور اب میرا کنٹرول بھی بچوں پر اتنا نہیں ہے, اس وجہ سے میں مجبور ہوں, میں کیا کروں, میں نے ایک برس دو برس محنت نہیں کی, کوشش نہیں کی, میں نے برسوں کوشش کی کہ میری بچی کا رشتہ ہو جائے مگر صورتحال یہ تھی, اب میں کچھ نہیں کر سکتا. بتائیے آپ اس باپ کا قصور ہے یا ہمارا قصور ہے, ہمارے معاشرے کا قصور ہے؟ اس بچی میں کوئی نقص نہیں ہے, اس بچی میں کوئی عیب نہیں ہے, وہ لنگڑی لولی نہیں ہے, مگر اس بچی کا باپ کہتا ہے کہ بس ایک ہی چیز ہے جو میری بچی کے نکاح میں تاخیر کا سبب بن گئی, وہ یہ کہ جو بھی آتا ہے رشتہ وہ اتنا بڑا منہ کھول کے آتا ہے اور میں اتنا دے نہیں سکتا. اس لیے میرے دوستو ہمت و حوصلے سے کام لو, بات چلاؤ معاشرے میں, یہ بات معاشرے میں چلاؤ اور عام کرو اس بات کو, رشتوں کو آسان کرو, لڑکی والوں کو بالکل ہلکا کر دو, ان کے اوپر کوئی بوجھ نہیں, تب ہم صحیح معنوں میں مسلمان سچے پکے مسلمان ہوں گے. اس کی بہت ضرورت ہے, خالی جوش جذبہ واٹس ایپ پہ دکھاؤ دکھاؤ یہ کوئی فائدے کی چیز نہیں ہے, یہ کوئی فائدے کی چیز, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے, بعض اوقات بعض چیزوں سے تو نقصان ہے, نہ سمجھی میں پھیلا رہے ہیں ایسی چیزوں کو. اس لیے اپنے جوش جذبے اور غیرت کو صحیح رخ دو اور اپنی شادیوں کو سادہ کرو اور لڑکی والوں کا بوجھ ہلکا کرو اور شادی کے معاملے میں پکے مسلمان بن جاؤ, تو انشاءاللہ بہت کچھ ان چیزوں کے اوپر روک لگے گی. اور باقی اور بھی وجوہات ہیں, اللہ نے توفیق دی تو ان پر بھی انشاءاللہ حسب توفیق کچھ باتیں عرض کی جائیں گی. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی بچیوں کے سب کے دین اور ایمان کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے, ہماری نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, ہماری جو بچیاں اپنی کسی کمی کوتاہی سے چلی گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے دل کے اندر ان کے ایمان کو باقی رکھے اور اللہ تعالیٰ اس کو قوت پہنچائے اور وقت پر ان کا ایمان کام کرے اور اپنے نتیجے دکھائے. اور اللہ کی قدرت سے کوئی چیز بعید نہیں ہے, وہ اگر گندگی میں گئی بھی ہیں تب بھی کوئی مشکل نہیں ہے, اللہ چاہے تو کوئی دشوار چیز نہیں ہے, وہ پھر راہ ہدایت پر بھی آ سکتی ہیں اور دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بھی بن سکتی ہیں. جو بچیاں چلی گئی ہیں اللہ ان کے دین و ایمان کی بھی حفاظت فرمائے اور ان کے لیے بھی لوٹنا اللہ آسان فرما دے, اور ہمارے سب بچوں کی بچیوں کی اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے, سنتیں ادا فرمائے.